बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन व हज़रात, रेडियो पाकिस्तान सरगोदा की पॉडकास्ट सर्विस और इसकी एपिसोड नंबर 12। मैं हूं आपका मेज़बान सिप्तान बलोच। हमारी पॉडकास्ट सर्विस के हवाले से आप लोग जानते हैं कि दुनिया भर में देखा जाता है, इसको लोग पसंद करते हैं। आप उसके हवाले से फ़ीडबैक भी आप देते हैं। यकीनन दिन ब दिन तरक्की होती जा रही है और बेहतरी की जानिब सब लोग गामज़न है। इस सिलसिले में हम मुख्तलिफ प्रोग्राम्स कर चुके, हमारा पूरा उस पर रिकॉर्ड मौजूद है हमारे ऑफिशियल फेसबुक पेज पे, आप वहाँ से भी देखते रहते हैं और हमारे यूट्यूब चैनल, ट्विटर और सारे अकाउंट से आप हमें देखते रहते हैं। आज का प्रोग्राम जो होगा वो थोड़ा सा हटके होगा, लेकिन इतना हटके नहीं होगा, तालीम के मुतल्लिक होगा। और तालीम कितनी इम्पॉर्टेंट है, उसमें हम कितना कलीदी किरदार अदा कर रहे हैं, ये आज के प्रोग्राम में हम उसको परखने की कोशिश करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे और हमारे जो इदारे हैं उसमें कितना कलीदी किरदार अदा कर रहे हैं। मेरे साथ शरीक गुफ्तगू होंगे अहमद अरसलान शाह साहब, जो कि माहिर तालीम हैं। शाह साहब, सबसे पहले आपको खुशामदीद। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। सर, बताइएगा कि तालीम की अहमियत जो हमारे माशरे में है कितनी ज़रूरी है और कितना ज़रूरी है कि बच्चों को तालीम हासिल करनी चाहिए। मेरा ख़्याल है कि तालीम के अलावा अब हमारे पास कोई और रास्ता बचा भी नहीं है कि जिस रास्ते को लेकर हम उस जगह पे पहुंच सकें जहां हमारे पाकिस्तान का जब ख्वाब देखा गया था कि उस मंजिल तक। तो तालीम ही एक वाहिद रास्ता है और स्पेशली जो हायर एजुकेशन है वो दुनिया में बड़ी मैसिवली तब्दील हो गई है। ठीक, पहले सिर्फ एकेडेमिया को तालीम समझा जाता था, अब जो हायर एजुकेशन की तालीम है वो सिर्फ एकेडेमिया 1/3 रह गया। उसके अलावा इंडस्ट्री के जो लिंकेजेस हैं वो बहुत ज़रूरी हैं। प्रोजेक्ट बेस्ड लर्निंग जो है वो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जिस वक्त हमारा बच्चा एकेडमिक तालीम हासिल करके मार्केट में जाता है तो उससे सवाल ये किया जाता है कि क्या आपने कोई काम किया है, कोई एक्सपीरियंस है, कभी सोचा है कि आपको क्या करना है, तो उस बच्चे का जवाब नफ़ी में है। तो मेरा ख्याल है कि तालीम जिसके अंदर जो आज के ज़माने का न्यू ट्रेंड है उसके साथ तालीम हासिल करना बहुत ज़रूरी है और वो ही एक रास्ता है जो हमें इंशाल्लाह आगे लेके बढ़। ये बड़ी अच्छी बात आपने इसमें कही कि ख़ास तौर पर जो हमारे बच्चों से जब ये पूछा जाता है कि आपके पास कोई एक्सपीरियंस है, कुछ है, न्यू ट्रेंड्स जिसे आपने नाम दिया, बड़ा ज़रूरी है। अच्छा सर, इसमें इदारे का बड़ा अहम किरदार होता है कि टीचर्स, फैकल्टी, ये सारी चीज़ें इंटरनेट ट्रायंगल जिसे हम आगे कहते थे कि उस्ताद, इदारा और बच्चा उसमें शामिल होता है, ट्रायंगल बनता है तो ये बेहतरीन काम होता है। तो आप जो अगर ओवरऑल हम पाकिस्तान में इदारों की बात करें, तालीमी इदारों की बात करें, तो क्या समझते हैं कि अब इतनी पाकिस्तान में वो सलाहियत मौजूद है, इस किस्म के इदारे मौजूद हैं कि जो लोगों को फैसिलिटीज़ प्रोवाइड कर रहे हैं और बच्चे बिल्कुल अब वो इंटरनेशनल कम्पीट भी कर पाएंगे? बिल्कुल, मैं बड़ा खुश हूँ कि पिछले 10-15 साल के अंदर, स्पेशली जब से गवर्नमेंट ने प्राइवेट सेक्टर्स को इसके अंदर इंगेज किया है, उस वक्त से यूनिवर्सिटियों ने बहुत अहम किरदार अदा किया है। हमारे यूनिवर्सिटियों में बच्चे जो तालीम हासिल करते हैं वो इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज़ की तालीम के साथ अलाइन होती है। हमारा बच्चा प्रोजेक्ट बेस्ड लर्निंग के ज़रिए प्रोजेक्ट सीखता है। हमारा बच्चा जो इंडस्ट्री की डिमांड है उसके मुताबिक तालीम हासिल करता है। तो आपने पहले सुना होगा कि लोग ये कहते थे कि जो हम किताबों में पढ़ते हैं उनका प्रैक्टिकल फील्ड से कोई ताल्लुक नहीं होता। हमने वो ताल्लुक डेवलप कर लिया है विद द हेल्प ऑफ इंडस्ट्री, चैम्बर ऑफ कॉमर्स, डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस जो उनकी रेगुलेटरी बॉडी है, उनके साथ मिलकर हम ये सवाल करते हैं कि आपको जो बच्चा चाहिए आप उससे क्या एक्सपेक्ट करते हैं। जोन से स्किल वो हमें बताते हैं वो हम अपने बच्चे को सिखाते हैं, उनकी प्रैक्टिस करवाते हैं और बच्चा जिस वक्त इंडस्ट्री में जाता है तो वो एक यूज़फुल टूल के तौर के ऊपर जाता है, ना कि वो सिफारिश के ज़रिए अपनी नौकरी ढूंढे। ठीक, यानी कि स्किल्स बड़े इंपॉर्टेंट हैं हमारे जितने भी हैं। इसमें एक चीज़ जो है वो इदारे की जब हमने बात की उसमें मेथड अडॉप्ट किए जाते हैं, कोई टेक्नोलॉजी 3UM1, ये क्या चीज़ है सर? थोड़ा सा ये बड़ा हमारा इंटरेस्टिंग इनिशिएटिव है और हमारी जो यूनिवर्सिटी है वो ही इसकी पायनियर है। अच्छा। और ना सिर्फ हम पाकिस्तान की तमाम यूनिवर्सिटियों को अपना ये मॉडल सिखा रहे हैं बल्कि हम इंटरनेशनली भी जाकर इस मॉडल को प्रेजेंट कर रहे हैं। अच्छा। इसकी सबसे बड़ी मिसाल जो है OIC कंट्रीज़ की यूनिवर्सिटियों को हमारी यूनिवर्सिटी ट्रेन कर रही है 3U1M प्रोग्राम के ज़रिए। 3 साल 3U का मतलब है 3 years इन यूनिवर्सिटी और 1M का मतलब है 1 year इन मार्केट। जब बच्चा 3 साल हमारे पास यूनिवर्सिटी में पढ़ लेता है तो हम उसको तैयार करते हैं और हमारी यूनिवर्सिटी की जो लिंकेजेस हैं वो उसको उस जगह के ऊपर अपॉइंट कराते हैं जो उसने पढ़ा है।
ٹھیک. اور پھر وہ اپنے پرابلم اس جگہ کے پرابلمز لے کر آتا ہے اور وہ ہمارے انکیوبیشن سینٹر کے اندر ہمارے سے ان کے پرابلم سالو کرنے کے آئیڈیاز لیتا ہے اور ان کے معاملات حل کرتا ہے. دوسری چیز جو ہماری یونیورسٹی اپنے بچوں کو سکھاتی ہے کہ اگر کوئی بچہ اپنا کاروبار کرنا چاہتا ہے تو وہ ہمارے ٹیچرز اور ہمارے انڈسٹریل لنکیجز جو ہیں ہمارے 1378 انڈسٹریل پروگرامز ہیں جو ہم نے بچوں سے پچھلے سال پرفارم کروائے اور اسی بیس کے اوپر انہوں نے اپنے بزنس اسٹارٹ کیے. بہت بڑی بات ہے اور یہ بہت بڑا فکر بھی ہے. اور جب یہ ٹرینڈ کرنا سب سے بڑی بات یہ ہوتی ہے کہ ہم صرف ڈگریوں کی حد تک نہ رہ جائیں یا انہیں بند کر دیں بیٹھ دیں کہ آپ نے ڈاکٹر بننا ہے, پائلٹ بننا ہے, انجینئر بننا ہے. اس سے باہر آئیں, اسکل انہیں تیار کریں اور تبھی یہ پیارا پاکستان مزید ترقی بھی کر سکے گا. آپ نے اچھا سر ایک چیز بڑی اہم ہے کہ کیونکہ سبھی کمیونٹی کے لیے آپ لوگ بھی کام کرتے ہیں, اسکالرشپ بڑی اہمیت کا حامل ہوتا ہے. اور ایسے اسٹوڈنٹس جن کی شاید استطاعت نہیں ہوتی ظاہری برکم فیسیں دینے کی, تو اس سلسلے میں بھی معاونت کی جاتی ہے, ان کو پالش کیا جاتا ہے. بالکل, کیونکہ ہمارا سرگودا کے اندر لوگوں کو اکنامک پرابلم باقی اسٹیبلش سٹی سے زیادہ ہے, یہاں جاب کی اپرچونیٹیز بھی اس طرح نہیں ہیں. تو ہماری یونیورسٹی نے 200 ملین کے اسکالرشپس جو ہیں وہ اناؤنس کیے ہیں, اور وہ بچہ جو پڑھنا چاہتا ہے اور وہ پڑھائی میں اچھا ہے ان کو ہم وہ 200 ملین کے اسکالرشپس دے رہے ہیں تاکہ وہ بھی ہمارے باقی بچوں کے ساتھ ترقی کی سٹریم کے اندر چل کر اپنا کردار ادا کر سکیں. یہ بہت بڑی بات ہے. اور جب یہ چیز ہوتی ہے آپ کے اندر بھی اعتماد آتا ہے ادارے میں, جب فیکلٹی اچھی ہوتی ہے, ساری چیزیں اچھی ہوتی ہیں, تو ڈیفینیٹلی بہتری کی جانب جاتے ہیں اور اسٹوڈنٹس نکھر کر آتے ہیں اور پھر پوری دنیا کا مقابلہ کرتے ہیں. سر میں نے دنیا کی بات کی, دنیا میں تو بہت بڑے بڑے ادارے یونیورسٹیز, اور خاص طور پر آکسفورڈ ایک بڑا انٹرنیشنل نام ہے, اس حوالے سے بھی کوئی ایسا پروگرام, کوئی ایسی چیز کو ہے؟ جی بالکل, آکسفورڈ یونیورسٹی کے ساتھ پچھلے سال ہمارا ایک آکسفورڈ پاکستان پروگرام کے تحت ہماری یونیورسٹی اس میں ایڈ ہوئی, اور یہ اس پورے علاقے کی واحد یونیورسٹی ہے جو آکسفورڈ یونیورسٹی کے پینل کے اوپر گئی. اس میں آکسفورڈ یونیورسٹی کے ٹیچر جو ایک بہت بڑے ریسرچر اور سائنٹسٹ ہیں, ڈاکٹر طلعت جمال, وہ ہمارے پاس آئے اور انہوں نے ہماری فیکلٹی کو بھی ٹرین کیا اور ہمارے بچوں سے بھی بات کی. اور جس وقت ہمارا بچہ 1 ایئر میں جب 4th ایئر میں جائے گا, 1 ایئر مارکیٹ کے اندر جائے گا, تو وہاں آکسفورڈ یونیورسٹی کے جو ٹیچرز ہیں وہ ان کی مینٹورنگ کریں گے. وہ ان کو بتائیں گے کہ آپ نے اپنے آپ کو کس طرح پلیس کرنا ہے, آپ نے اپنے علم کو کس طرح امپلیمنٹ کرنا ہے انڈسٹری کے اندر. تو وہ 10 ٹیچرز کا پینل ہوئے گا جو ان کی مینٹورنگ کرے گا. سو یہ وہی مینٹورنگ ہوگی جو آکسفورڈ یونیورسٹی کا بچہ حاصل کر رہا ہے, وہی ہمارے ادھر سرگودا کے اندر وہ تربیت حاصل کرے گا, یہاں سرگودا سے بھی حاصل کرے گا. یہ بہت بڑی بات ہے. اور جب اس قسم کا ویژن ہو, جب اس قسم کی سوچ ہو, تو یقیناً راستے بھی آسان ہو جاتے ہیں اور آگے نکلنے کے مواقع بھی مل جاتے ہیں. یقیناً سر تعلیم جو ہے, ہم نے بات کی کیونکہ ہم سسٹم کی اوور آل بات کر رہے ہیں, میکینزم کی بات کر رہے ہیں, ہم نے انٹرنیشنل راستوں کی بات کی, دنیا کی بات کی, ٹیکنالوجی کی بات کی. اس میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ فیکلٹی کا بڑا ایک اہم کردار ہوتا ہے؟ اوور آل فیکلٹی کو کس قسم کا ہونا چاہیے اور کیا اس کے اندر صلاحیتیں موجود ہونی چاہیے؟ بالکل, ہماری جو فیکلٹی ہے وہ سارے PhD ڈاکٹرز اور M.Phil ریسرچرز کے اوپر مبنی ہے, اور ہم اپنے ٹیچرز کو یہی کہتے ہیں کہ آپ نے بچے کو اپنی پرسنالٹی, اپنے کریکٹر, اپنے نالج اس سے امپریس کرنا ہے. اور الحمدللہ ہماری فیکلٹی ہمارے اسٹوڈنٹس کے ساتھ الائن ہے, اور ہماری یونیورسٹی کے اندر ایک انٹرنیشنل آفس ہے اور ایک پلیسمنٹ آفس ہے جو ہماری انٹرنیشنل یونیورسٹیوں کے ساتھ ہمارے بچوں کو الائن کرتا ہے. اور جو ہمارا پلیسمنٹ آفس ہے وہ لوکل انڈسٹری اور لاہور, کراچی, اسلام آباد کے اندر جتنی موجود انڈسٹری ہے ان کے ساتھ ان کی لنکیجز ڈیولپ کرتا ہے, ادھر ان کی جاب پلیسمنٹ میں ان کی مدد کرتا ہے. ٹھیک سر, کیا پیغام دیں گے جو اس وقت آپ کو سب لوگ دیکھ؟ جی, میرا پیغام یہ ہے کہ اس سچویشن میں سوائے تعلیم کے ہمارے پاس کوئی راستہ نہیں ہے. اچھی تعلیم, اسکلفل تعلیم کو سیکھیں, اور یہ دیکھیں کہ ہمیں صرف ایک ڈگری نہیں چاہیے, ہمیں وہ کام کی ڈگری چاہیے جو ہمارے لیے فائدہ مند ہو, اور جس بندے کے لیے اور جس انڈسٹری کے لیے ہم کام کرنا چاہ رہے ہیں اس کے لیے فائدہ مند ہو. تو ٹھیک تعلیم حاصل کریں, جو آپ کرنا چاہتے ہیں اس کو مکمل طور پہ سیکھیں, اچھے اداروں کا رخ کریں. صرف ڈگری کی اب کوئی حیثیت نہیں ہے جب تک آپ کے پاس اسکل نہیں ہے. اسکل حاصل کریں, اور اس کے اندر ہماری یونیورسٹی سرگودا کے اندر
وہ تمام کام کر رہی ہے جو انٹرنیشنل یونیورسٹیز اپنے بچوں کو دے رہے ہیں. اس میں آپ آئیں, ہماری یونیورسٹی وزٹ کریں, ہمارے کیریئر کاؤنسل سینٹر سے ملیں, ان لوگوں سے اپنے فیوچر کے بارے میں ڈسکشن کریں, ہمارے 3U1M پروگرام کے بارے میں جانیں, ہماری اسپلٹ ڈگری پروگرام کے بارے میں جانیں, ہماری فیکلٹی ایکسچینج پروگرام اور اسٹوڈنٹ ایکسچینج پروگرام کے بارے میں آپ مکمل طور پہ اویئرنیس حاصل کرنے کے بعد اپنی تعلیم کا فیصلہ کریں. اور مجھے امید ہے کہ جس وقت آپ ان تمام پیرامیٹرز کو دیکھیں گے تو ہماری یونیورسٹی جو ہے وہ آپ کے لیے اس میں بہت مددگار ثابت ہوگی. بہت بہت شکریہ آپ نے ریڈیو پاکستان. تھینک یو ویری مچ, بہت شکریہ. خواتین و حضرات, آج کا خصوصی پروگرام آپ نے دیکھا. ہمارے ساتھ شریک گفتگو تھے احمد ارسلان شاہ, جو کہ ماہر تعلیم تھے. تعلیم کے حوالے سے ہم نے بات کی اور جتنے ڈپارٹمنٹس, جتنی چیزیں ہیں اس حوالے سے ہم نے بات کی. ہماری جو پوڈ کاسٹ سروس ہے اس میں آپ لوگ اس میں دیکھتے رہتے ہیں, ہم مختلف پروگرامز لے کر آتے ہیں. آج کا پروگرام بس یہیں تک تھا. اپنے میزبان سپتیم بلوچ کو اس اپنے پن کے ساتھ اجازت دیجیے. جہاں رہیے خوش رہیے, خوشیاں بانٹتے رہیے, اپنے اور اپنے دعاؤں کا خاص خیال رکھیے گا اور پیارے پاکستان سے پیار رکھیے گا. اللہ حافظ.